अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? और उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। और हाँ, कहाँ से शुरू करें जनाब? मैं जो चीफ़ जस्टिस गुलजार साहब हैं, जो अभी रिटायर हुए हैं, और कोई उन्होंने अपने कोई ऐसा कारनामा नहीं किया जिसको अच्छे लफ्ज़ों में याद किया जाए। तो कल वो पहली दफ़ा कराची गए हैं अपने घर डिफेंस में, और उन्होंने कल ही दरख्वास्त दे दी है कि मुझे जनाब बुलेट प्रूफ गाड़ी और मुझे पूरा प्रोटोकॉल मेरे पास रहे, क्योंकि मैंने बड़े अहम फैसले किए हैं। ओए मेरे खुदाया, केड़े फैसले तूने अहम किए हैं? शौकत अजीज सिद्दीकी का केस तूने रोके रखा है, वो अहम फैसला था तेरा। जस्टिस काजी फायज ईसा का केस में तूने उनको बिल्कुल, मैं लफ्ज़ सख्त बोलने लगा हूँ कि जलीलो ख्वार किया है, वो तेरा कारनामा था। तेरा कारनामा कौन सा है? तेरा कारनामा नस्ला टावर गिराना है, नस्ला टावर। दोस्तों, आज मैं दो टॉपिक पे बात करूंगा। एक ये गुलजार साहब का, और एक जो 23 मार्च को धरना हो रहा है ना शेख रशीद का, वो भी करूंगा आपको। नस्ला टावर जो इसने गिराया है ना, मुझे इसका बड़ा दुख है, यकीन करो। ये इधर से मुझे दुख है, ये मुझे बहुत ही दुख है। इसको सारे कहते रहे, सियासी जमातें कहती रहीं, जमात इस्लामी कहती रही कि सर जी कोई जुर्माना कर दो, जैसे इमरान खान का बनी गाला तुमने हलाल किया है, जैसे उनकी इंक्रोचमेंट तुमने हलाल की है, वैसे कर दो, ना गिराओ ना गिराओ। ये बज़िद था कि जी नस्ला टावर गिरेगा। इसके अंदर फिरौनियत थी, इसके अंदर फिरौनियत थी। एक साल पहले मैंने जस्टिस गुलजार के जो है ना एक वीडियो बनाई थी। इसने कहा था अगर बंदूक भी उठानी पड़े तो कराची की इंक्रोचमेंट ख़त्म करो। ये अल्फाज एक जज के हो सकते हैं? तुम आर्डर करो जो करने हैं। तुम कहते हो पुलिस को इन्होंने कहा था कि बंदूक भी उठानी पड़ी, यानी कि बंदे भी मारने पड़े तो मार दो, और तुमने इंक्रोचमेंट ख़त्म करनी है। यही हाल इसने नस्ला टावर का किया है, उसको खंडर बना दिया है। 10-11 मंजिला नस्ला टावर, जिसके ऊपर करोड़ों लोगों के करोड़ों रुपए लगे थे, करोड़ों अरमान इसने माओं के, बच्चियों के, औरतों के किए हैं। ये तेरे अहम फैसले हैं? तुम प्रोटोकॉल मांगते हो और बुलेट प्रूफ गाड़ी मांग रहे हो? ये तुम्हारे हैं? तुम्हारी तो पेंशन बंद कर देनी चाहिए जनाब। और एक मैं तजवीज़ दे रहा हूँ, इसकी मैं एक तजवीज़ दे रहा हूँ, उसके ऊपर अमल होना चाहिए। सिंध हुकूमत को कह रहा हूँ, ये जो नस्ला टावर इसने गिराया है ना, ये जगह अब कब्रिस्तान के लिए रख दें, कब्रिस्तान के लिए। और उसमें पहली कब्र जो बनेगी ये चीफ जस्टिस गुलजार की बनाए। वहाँ पहली कब्र, वहाँ लिख दें कब्रिस्तान, बराए कब्रिस्तान। और पहला जो हमने इधर डेड बॉडी दफनानी है ना, वो चीफ जस्टिस गुलजार की दफनानी है। इनको मैंने बताया ना, इनके ये फैसले कब्रों तक जाएंगे। इस तरह गंदे फैसले इन्होंने किए हैं। 4 दिन की इनको जनाब हुकूमत मिलती है और ये कहते हैं जी बिल्कुल सब नू लम्मा पा दो। कोई इंसानियत नहीं है इनमें। हम आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस जो अता बंदयाल साहब हैं, उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि फिरौन बनने की कोशिश नहीं करनी। जो 4 दिन आपको मिले हैं उसमें लोगों की भलाई करो। जो लोग सताए हुए हैं उनकी भलाई करो, उनको रिलीफ दो, तकलीफ ना दो। ये तकलीफ देने वाला चीफ जस्टिस था। और इसके बारे में भी हामिद खान ने कहा है, मैं नहीं कहता, हामिद खान ने कहा है कि पाकिस्तान की तारीख में चीफ जस्टिस गुलजार से बड़ा एजेंसियों का कोई मोहरा नहीं रहा। कोई मोहरा ऐसा नहीं था जो इससे बड़ा हो। ये एजेंसियों का सबसे बड़ा मोहरा है, ये उसने कहा है। हमारी जो बार कौंसलें हैं, पंजाब बार कौंसल, पाकिस्तान बार कौंसल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, इसको अलविदाई खाना भी नहीं देना चाह रहे थे। बहुत बीच में इख्तलाफ था, लेकिन हमने अपने वकला के इत्तेहाद को बरकरार रखा। तो ये जो है, ये जगह कब्रिस्तान के लिए मुख्तास की जाए, और यहाँ पे लिखा जाए कि पहली कब्र जो यहाँ बनेगी वो इसकी चीफ जस्टिस गुलजार की बनेगी।
آپ میرے اس سے متفق ہیں؟ اور دوسرا میرا مطالبہ ہے کہ اس کو کوئی بلٹ پروف گاڑی نہ دی جائے۔ کیوں دی جائے بلٹ پروف گاڑی بھائی؟ کون سے تم نے فیصلے کیے ہیں؟ تمہیں فیصلے جو تم نے یہ مال لینے کے لیے اور اوپر سے آقاؤں کا حکم ماننے کے لیے غریبوں کو کیے ہیں نا، وہ تمہیں ڈر ہے کہ کوئی غریب ہی نہ تیرے اوپر آ جائے۔ امیروں کے تو تم چمچہ رہے ہو، مورا رہے ہو بقور حامد خان صاحب کے۔ تو جناب علی یہ قبرستان کے لیے جگہ مختص کی جائے، اور یہاں پہلی قبر جو بنائی جائے وہ چیف جسٹس گلزار کی بنائی جائے۔ یہ قانونی ٹی وی کی اور میری طرف سے یہ ریکویسٹ ہے۔ اب آئیں جی، شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی پہلے ان کو میں کہہ رہا تھا 23 مارچ کو نہ آئے، تو ہوں میں کہنا 23 نو ہی آؤ، 23 نو ہی آؤ۔ اس میں بھی ایک تجویز دینے لگا ہوں۔ 23 تاریخ کو صبح کے ٹائم 10-11 بجے پریڈ ہے، وہ پریڈ ہے۔ میں پی ڈی ایم کے سارے دوستوں کو کہوں گا کہ اس پریڈ میں چلے جاؤ، جو جتنے کارکنان جا سکتے ہیں نا جاؤ۔ اور پہلی دفعہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اس پریڈ میں گو نیازی گو کا نعرہ لگنا چاہیے۔ گو نیازی گو کا نعرہ پریڈ کے اندر لگنا چاہیے، اور شام کو وہی پریڈ جو ہی ادھر سے ختم ہو، وہاں پی ڈی ایم والے سارے آ جائیں وہاں پہ۔ یہ اس چیز کے حقدار ہیں، اور یہ جو میں تجویز دے رہا ہوں نا، آپ دیکھ لینا یہ تجویز اوپر تک جائے گی، اور گو نیازی گو کا نعرہ پریڈ کے اندر لگنا چاہیے۔ کچھ نہیں ہوگا۔ گو نیازی گو کا نعرہ وہاں پہ پریڈ کے اندر لگنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ پی ڈی ایم کے وہاں جائیں، ویسے بھی شام کو وہاں جلسہ ہو جائے گا، آپ صبح ہی پہنچ جائیں، پریڈ کے اندر ہی پہنچ جائیں۔ یہ جو میں آپ کو تجویز دے رہا ہوں نا، مجھے 90% امید ہے حکومت پریڈ ہی کینسل کر دے گی۔ مجھے 90% امید ہے اس قانونی ٹی وی کی جو تجویز میں نے دی ہے، وہاں پہ گو نیازی گو کا نعرہ لگنا چاہیے۔ اسی طریقے سے ہونا چاہیے، یہ نعرہ لگنا چاہیے۔ سارے پی ڈی ایم کے کارکن پریڈ کے اندر پہنچ جائیں، جتنے میکسیمم پہنچ سکتے ہیں، تاکہ وہ صبح ہی ادھر پہنچ جائیں، شام کو وہاں جلسہ ہوگا۔ اور یہ شیخ رشید جو ٹلیاں کھڑکا رہا ہے نا، ٹلیاں، اس کی ٹلیاں کھڑکنا بند ہو جائیں گی۔ یہ تو لوگوں کو، یہ صحافیوں کی روز بےزتی کرتا ہے۔ صحافی کو تو نہیں سوال پوچھنا، تو دوبارہ پوچھ رہے ہیں۔ بھائی صحافیوں نے جو سوال پوچھنا ہے۔ یہ صحافیوں کو چاہیے کہ اس کے اوپر احتجاج کریں۔ ہر دفعہ ہر پریس کانفرنس میں شیخ رشید کہتا ہے جی میری جی 5 منٹ دی پریس کانفرنس ہے، 5 منٹ دے سوال نے، اوے تو چپ کر ہوئے، اور تم ہمیشہ غلط سوال کرتے ہو۔ اوے صحافیوں کو کہہ رہا ہوتا ہے، صحافی اس کی پریس کانفرنس میں اگر یہ آپ یہ کہے تو بائیکاٹ کرو۔ یہ ہوتا کون ہے؟ گیٹ نمبر 4 کی پیداوار، یہ ہوتا کون ہے؟ سارے ایسے کٹھے ہو گئے، چوں کا مربع۔ یہ عمران خان کے جو سارے ہیں، یہ سارے کٹھے ہو گئے ہیں جناب، اور آئے دن پریس کانفرنس کر رہا ہے۔ کس چیز کی پریس کانفرنس بھی تو کر رہا ہے؟ کیا تو نے کہا کیا ہے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب تجھے انہوں نے نکال دیا پھوٹ ڈالنے کے لیے، بس ایک پریس کانفرنس اس نے کی، اور اس میں کوئی پیغام نہیں تھا۔ اور وہ چائنا کے دورے سے جناب واپس آ رہا ہے، خالی ہاتھ آ رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کچھ نہیں ملا، جتنی بےزتی ہونی تھی وہ ہوئی ہے۔ وہ پہلے دن ہی جو چائنا کے صدر نے سب کے ساتھ جو معاہدے کرنے تھے وہ کیے ہیں۔ اولمپکس میں انہوں نے ایک کھلاڑی بھیجا ہے، یہ ان کی کارکردگی ہے۔ اور وہاں شرمندگی سے ایسے منہ لے کے بیٹھے ہوئے تھے، شرمندگی سے 5 بندے ہوتے کٹھے، فواد چودھری اور سارے بیٹھے تھے، ان کو بھی یہ ہضم نہیں ہوا۔ ادھر جو ماڈل ٹاؤن کے فوراً فواد چودھری نے بیجنگ میں پریس کانفرنس کی کہ نہیں بھائی نہیں، اے تو ایک دوسرے دے دشمن نے، اور یہ ہے اور وہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ میری جناب تجویز ہے کہ نسلہ ٹاور کی جگہ پہ قبرستان بنایا جائے، اور جو پریڈ ہے 23 مارچ کی، اس میں گو نیازی گو کا نعرہ لگانا چاہیے۔ آپ جائیں، منظم ہو کے جائیں، پریڈ عوامی پریڈ ہے، اس میں کوئی آپ کو منع نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے جی، یہ میری تجویز ہے۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ یار میں کہنا بھول جاتا ہوں کہ تسی سبسکرائب ہی نہیں کر دے ہیں،
سبسکرائب ضرور کیا کریں چینل، ٹھیک ہے؟ جنہوں نے نہیں کیا، جنہوں نے کر دیا بس ان کی خیر ہے، جن کو پسند ہے نا وہ سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ اللہ حافظ۔